बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपने तमाम देखने और सुनने वालों का मशकूर हूँ। उन्होंने इस फ़कीर की बात का यकीन किया और दिन ब दिन आर्डर दे रहे हैं हमारी मेडिसिन पॉलीक्योर, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने शिकायत नहीं की। 101 शिकायत नहीं है कि किसी ने ये दवाई खाई और उसे फ़र्क नहीं पड़ा। तो दोस्तों, ये मेरी ज़िंदगी का जो मैंने एस्ट्रोलॉजी को सीखा, जो मैंने इसे डायग्नोज करना सीखा और जो मैंने होम्योपैथी पढ़ी, उसके मुताबिक मेरे असातिज़ा से मैंने अपने मशवरे के साथ, दोस्तों के मशवरे के साथ मैंने ये दवाई बनाई है। ये दोस्तों, आपकी बॉडी में कहीं भी इन्फेक्शन है, आपको ग़िज़ा हज़म नहीं होती, आजकल माह रमज़ान है, आप पकौड़े खा रहे हैं, आप समोसे खा रहे हैं, आप डायबिटिक हैं। अगर आप डायबिटिक हैं तो मैं आपसे कहूँगा कि हमारी पॉलीक्योर 2 गोलियाँ सुबह और 2 अफ्तारी के बाद, 2 रात को सोते वक्त खाते रहें। ये सिर्फ़ 3 महीने कोर्स करें। पहले महीने ही आप अपनी तमाम चीज़ों को लेबॉरेटरी में तज्ज़िया करवाइए। अल्लाह के हुक्म से सब चीज़ें इंशाअल्लाह बेहतर होती जाएंगी। तो चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। दोस्तों, आज 14 मार्च है, 2025 है। आज के जायचे में जो सियारगान हैं, जो बातें मैं उनसे एनालिसिस करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो मैं इंशाल्लाह बयान करूँगा। और जैसा मैंने आपसे पहले मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया कि कोई मखलूक अपने खालक के फ़ैसले को नहीं जान सकती कि खालक का फ़ैसला क्या है। ये हमारा डेटा कलेक्शन है, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। और ये दोस्तों के कमेंट्स का बेइंतहा शुक्रिया और एहतराम। उनकी बातें सारी ठीक हैं जी, जो वो समझते हैं सही कहते हैं, लेकिन हम अपना एस्ट्रोलॉजी को, अपने जायचे को बयान करते हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे। एक बात याद रखिए दोस्तों, आज के जायचे में मरीख जो है वो चाँद को नाज़र हो चुका है और चाँद जो है वो ज़ंब के साथ जा रहा है। अब इस वक्त सूरत हाल ये है, मुल्क में एक धोखे और एक फ्रॉड की सिमत में बातें आ रही। अब अगर इस तमाम जायचे को गौर से देखा जाए तो उतारत जो है ये 4 दर्जे बुर्ज हमल में है, ज़ोहरा 7 दर्जे बुर्ज हमल में है, ज़ोहरा रिवर्स है, बल्कि उतारत 9 दर्जे पे है, और जो यूरनस है वो हस्बे सबक वहीं है, बुर्ज सौर में 23 दर्जे पे, और मुश्तरी ने अपना सिर्फ एक दर्जा तय किया है, 13 दर्जे पे है। मरीख भी 18 दर्जे पे है। और मरीख के साथ सबसे अहम बात यह है कि ज़ुहल की एक साथ नज़र शुरू हो चुकी है। तो ये जो ज़ुहल की, मरीख की, शम्स की, चाँद की अब आपस में पॉजिटिव नज़र कायम हो रही है। और पाकिस्तान के हाल के खाने में, पहले खाने में अतारद और ज़ोहरा का किरान हो चुका है। तो बातें, कम्युनिकेशन दरअसल कुछ चल पड़ी हैं जिसका अब रिज़ल्ट आएगा। अब क्या कम्युनिकेशन होगी, क्या रिज़ल्ट आएगा, उसमें मैं आपसे एक बात जो अर्ज़ किए देता हूँ। इन तमाम जायचे को जब मैं एनालिसिस करता हूँ तो जायचा मुझे कहता है धोखे और फ्रॉड की बातें हो रही, धोखे और फ्रॉड की बातें सामने। अब किसके साथ कितना धोखा फ्रॉड होगा, ये आने वाले चंद दिनों में इंशाल्लाह आप देखेंगे। उसके साथ साथ खान साहब के जायचे को जब हम गौर से पढ़ें तो जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि खान साहब का जो सितारा है रिवर्स अपनी ख़त्म करके मुस्तकीम हालत में आगे बढ़ रहा है। और ये जो जायचे में प्रोटो का मकाम और ज़ोहरा और अतारत की इसके साथ साथ नज़र कायम होनी, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इंटरनेशनल लेवल पे खान साहब का जो ग्राफ है मज़ीद स्ट्रॉन्ग होगा, वो स्ट्रॉन्ग हो चुका है। अब ये जो कम्युनिकेशन इसमें आ रही है यूरनस की पॉजिटिव वे में चाँद के साथ और ज़म के साथ, और इसके पीछे जो सपोर्ट हासिल है, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि शम्स है और ज़ुहल है, और यहाँ इसी घर में नेपच्यून 29वें दर्जे पे मौजूद है। अब ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ये सियारे हैं, ये आपस में पॉजिटिव कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो ये तब्दीली की बातें कर रहे हैं। अब जो हुकूमत बरसरे इक़्तिदार है, असल में वो उसकी चीज़ें तब्दील हो रही हैं। और बहुत सारी, जैसा मैंने आपको जब खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई थी तो मैंने अर्ज़ किया था कि मुल्क में एक तब्दीली का हल चलेगा और हल बहुत गहरा होगा। तो अब अगर आप उस वक्त से लेके अब तक की बातें देखें कि क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं और क्या क्या चीज़ें तब्दील हुई हैं।
اب ہمیں کوئی دوستوں جو اسٹرالوجی سمجھاتی ہے، جو ڈیٹا کلیکشن سمجھاتی ہے، وہ ہم بات آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ باقی حرف آخر ذات صرف اللہ کی ہے، ہمارا ایک اندازوں کا علم ہے۔ اور اس میں جو خان صاحب کا ذائچہ ہے، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا، لوگ کہہ رہے تھے مجھے کہ جی آپ کا کچھ باتیں ہیں اور وہاں کچھ ہیں، تو میں نے اس سے پہلے کہا تھا کہ خان صاحب کا ذائچہ اب سٹرونگ ہوگا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے سٹرونگ ہو چکا ہے۔ میں نے کہا عدلیہ کا ذائچہ بھی سٹرونگ ہوگا۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں عدلیہ کب سٹرونگ ہوگی؟ اور بھائی جان میں نے کہا سٹرونگ ہوگا، میں نے یہ نہیں کہا ہو چکا ہے۔ ستاروں میں جب کمیونیکیشن ہوتی ہے، ہر ستارے کی ایک اپنی سپیڈ ہے، اور اس نے جتنے درجے طے کر کے نظر ملانی ہے نا، اس کا قاعدہ کلیہ اتنے سال اتنے مہینے سے ہے۔ میں نے عرض کیا کہ نجوم میں کسی کام کو وقت نکالنے کے 6 قاعدے ہیں، مجھے ابھی تک صرف 3 آتے ہیں، تو میں ابھی تک ٹائم نہیں نکال سکا۔ لیکن یہ بات طے ہے، جو میں نے آپ سے پریڈکشن کی آج تک، وہ ساری آپ کے سامنے ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ حکومت ایک کھڈے میں پھنسے گی، کھڈے میں یہ حکومت پھنس چکی ہے، اب اس کے نکلنے کے امکانات نہیں ہیں۔ اب ستارے وہ آ رہے ہیں جو تبدیلی کی باتیں لائیں گے۔ جو کل تھا 13 مارچ، وہ 13 مارچ تھا، ماضی تھا۔ آج 14 مارچ، آج حال ہو گیا ہے، ستاروں نے کمیونیکیشن شروع کر دی ہے۔ اب لوگ ڈیفینیٹلی کمنٹ کریں گے کب تک؟ میں نے عرض کیا کہ یہ ہمارے ابھی بس میں نہیں ہے، لیکن جو سائن اینڈ سمٹمز اس کے آ رہے ہیں، جو ستارے آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں، وہ تبدیلی کے ہیں۔ ان کی باتیں نہیں ہوں گی۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ نیپچون جو ہے جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ اس مہینے کے اخیر میں اپنا برج چینج کرے گا، اور جب وہ اپنا برج چینج کرے گا تو وہ پاکستان کے حال کے خانے میں پہلی دفعہ انٹری کرے گا، اور یہاں پہ اس کو سورج اور پلوٹو ویلکم کریں گے۔ تو جو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، جو میں یہ اپنی زندگی کے ذائچے پڑھ رہا ہوں، جو میں نے سیکھا ہے، یہ انشاءاللہ آن ریکارڈ ہیں، یہیں پڑے رہیں گے۔ انالیسز ہمارا کتنے % ٹھیک ہوتا ہے، کتنے % کمزور ہوتا ہے، یہ تو ایک اندازہ ہے، لیکن اندازہ ہمارا یہی ہے کہ اب 13 مارچ 2025 والی بات نہیں ہے، اب 14 مارچ 2025 سے تبدیلیوں والے ستارے آگے ایکٹیو ہو گئے ہیں، آگے آ رہے ہیں۔ اب جیسے جیسے میں نے عرض کیا، میں ڈیلی آپ سے عرض کرتا ہوں کہ ستارے آپ آگے سے آگے کمیونیکیشن کریں گے، تو ہم انشاءاللہ آپ کو آگے کی آگے باتیں بتاتے رہیں گے، اور آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اور جو انشاءاللہ آگے یہ جو کمیونیکیشن پازیٹیو ہے، خان صاحب کے ذائچے کو جیسے جیسے سٹرونگ کرے گی، اور جیسا میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا کہ مشکلات حکومت کے لیے آ رہی ہیں، اور آپ نے دیکھا حکومت ایک دن بدن ایک پھنستی جا رہی ہے، گھیرا ان کے خلاف تنگ ہو رہا ہے۔ اب ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہا ہم نکلیں گے کیسے۔ ابھی یہ ستارے دوستوں اعلان کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ذائچے میں مریخ جو ہے، میں نے عرض کیا تھا، اپنے حبوتی برج میں ریورس حالت میں واپس آیا ہے۔ یہ انتہائی ڈینجرس بات ہے، انتہائی مشکلات کا وقت ہے۔ یہ جو مشکلات ہیں، کیونکہ مریخ کا ڈائریکٹ تعلق میں سمجھتا ہوں پاکستان سے، پاکستان کی عوام سے، تو جو ذائچے میں آپ کا ستارہ ہوتا ہے وہی آپ کی فوج کا ستارہ ہوتا ہے، تو لہٰذا مشکلات تھوڑی ہیں، اور مشکلات ابھی آگے بڑھیں گی۔ اور میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا کہ برج جدی جو ہے ان کے لیے مشکلات زیادہ ہیں، وہ کرائسس میں ہیں اور شدید بحران کی زد میں ہیں۔ اب برج جدی والے لوگوں کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پاکستان کا وزیر اعظم ہمیشہ برج جدی کے ماتحت ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی ٹائم میں پیدا ہوا، جس نے اسے حلف اٹھایا تو وہ وزیر اعظم پاکستان کے منصب پہ فائز ہو گیا۔ اب وہ برج جدی سے پڑھا جائے گا پاکستان کے حالات کے خانے میں کہ وزیر اعظم کیسا ہے۔ اگر وہ وزیر اعظم سٹرونگ ہوگا تو وہ سٹرونگ فیصلے کرے گا۔ ماضی میں نے آپ سے پہلے مثال دی تھی کہ سید یوسف عقلانی وزیر اعظم پاکستان تھے، تو ججز بحالی کی تحریک تھی، تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ یہ جج جو ہیں میرے ایگزیکٹو آرڈر سے بحال ہوں گے، تو میں نے اسی وقت وہاں بیٹھے ہوئے پرائم منسٹر ہاؤس میں میں نے ذائچہ بنایا، اور ذائچہ بنانے کے بعد میں نے انہیں کہا جی بالکل آپ کے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال ہوں گے۔ اور اگر آپ تاریخ کو مطالعہ کریں تو اس دن جس دن ایگزیکٹو آرڈر ڈرافٹ ہوا، پیش ہوا، ججز بحال ہوئے، اس سے پہلے کی صورتحال دیکھیں اور اس ایگزیکٹو آرڈر آنے کے بعد کی صورتحال دیکھیں۔ تو دوستو یہ ستاروں کی کیلکولیشن ہے،
مطلب احتیاط سے کرتے ہیں، جو بات سمجھ آتی ہے بتاتے ہیں۔ تو اس طرح دوستو ذائچے میں اس حکومت کے جو ٹاٹا اور بائی بائی والی باتیں ہیں وہ 14 مارچ 2025 سے شروع ہو چکی ہیں۔ اب کتنی دیر یہ لگاتے ہیں وہ اللہ جانتا ہے، ہمارا اندازہ یہی ہے جو ہم نے بیان کیا ہے۔ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ فردر آگے بات کریں گے۔